بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے۔ آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل سنت حبیب۔ آج میں آپ کے سامنے اللہ رب العزت کے ایک اور صفاتی نام الخبیر کے فضائل اور فوائد بیان کروں گا۔ اس سے پہلے آپ سے چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے اس چینل سنت حبیب پر نئے ہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف۔ الخبیر، اس کا معنی ہوتا ہے باخبر اور آگاہ۔ اس کے بہت سے فضائل ہیں، چند میں آپ کے سامنے بیان کرتا ہوں۔ نمبر ایک، جو شخص 7 روز تک اس اسم مبارک کو بکثرت پڑھے گا، انشاءاللہ تعالی اس پر پوشیدہ راز ظاہر ہونے لگیں گے۔ جو شخص خواہشات نفسانی میں یا کسی موذی کے پنجے میں گرفتار ہو، وہ اس اسم کو بکثرت پڑھے، انشاءاللہ تعالی اس سے رہائی نصیب ہوگی۔ نمبر دو، جو 7 دن تک متواتر اس کا ورد کرے، اسے اللہ تعالی کی طرف سے روحانیت نصیب ہو جاتی ہے، جو مطلوبہ امور میں اس کی رہنمائی کرتی ہے۔ نمبر تین، جو نفس امارہ کے ہاتھوں گرفتار ہو، کثرت سے اس کا ورد کرے، انشاءاللہ تعالی نجات پائے گا۔ نمبر چار، استخارہ کے واسطے 41 دن تک روزانہ 300 مرتبہ یا خبیر و اخبرنی پڑھے، پھر استخارے کے لیے اول اور آخر درود ابراہیمی پڑھے، پھر 300 مرتبہ یا خبیر و اخبرنی پڑھے، تو انشاءاللہ تعالی خیر اور شر کی واضح تصویر اس کے سامنے آ جائے گی۔ یہ تھے اللہ رب العزت کے صفاتی نام الخبیر کے چند فوائد۔ اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اس سے پورا پورا فائدہ حاصل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ آمین۔